جو آپ کے ساتھ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نیا، بہت ہی اعلیٰ قسم کا نسخہ ہے. آپ نے صرف اور صرف فجر نماز سے آپ نے ایک لفظ بس پڑھنا ہے، اور وہ لفظ الوہاب ہے. الوہاب الوہاب، سب کچھ عطا کرنے والا، کچھ بھی ایسی کمزوری ویکنس یا موٹاپے کو کم کرنے والا بھی میری رب کی ذات ہے. ٹھیک ہے، الوہاب کی آپ نے صرف تسبیح پڑھنی ہے، اور صرف پڑھنی کتنے، صرف دو ہفتے بس آپ پڑھیں گے، صرف اور صرف دو ہفتے یعنی کہ 14 دن. تو انشاءاللہ 15 منٹ آپ بس ایک دفعہ یہ لفظ پڑھتے رہو، صرف 15 منٹ ٹائم نوٹ کر لیں، اتنی گرمی آپ کے اندر آ جائے گی، اتنا آپ کا میٹابولزم تیز ہو جائے گا، اتنا میٹابولزم تیز ہوگا کہ آپ کو آگ لگے گی، حرارت اتنی آ جائے گی آپ کو آگ لگے گی. اور ساتھ میں آپ نے ایک صفوف تیار کر کے رکھ لینا ہے، فجر کے وقت جب آپ پڑھائی کر لو تو تب لازمن کھانا ہے. آپ نے کیا لینی ہے؟ کلونجی، کالی مرچیں، ٹھیک ہے، دونوں چیزوں کو پیس کر آپ نے رکھ لینا ہے، اور پیس کر آپ نے دونوں چیزوں کو رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے. اور کالی مرچیں شہد کے اندر، کلونجی کالی مرچیں شہد کے اندر ملا کر، اور لیمو کا رس بھی اس کے اندر ملا کر ایک ڈرنک بن جائے گی، ایک شربت سا بن جائے گا. آپ نے صبح و شام دو دو چمچے آپ نے نہار منہ، دیکھیں اگر آپ کھانا کھاتے ہیں نا 2 گھنٹے بعد 3 گھنٹے بعد رات کا کھانا بھی نہار منہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے اگر آپ ورک میں ہیں تو آپ رات کو کھانے کھانے کے 3 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد وہ 2 چمچ نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے کھانی. اور صبح کو بھی میں کہتی ہوں الحمدللہ 2 ہفتوں میں انشاءاللہ آپ کا موٹاپا ایسے غائب ہوگا، کم از کم یہ 20 کلو وزن، جو میں نے آپ کو تسبیح بتائی ہے وہ بہت ہی جلالی ہے، وہ ایسے موٹاپے کو ختم کرتی ہے جیسے پانی کی طرح انسان کے اندر سے وہ نکل جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات کہ انسان اگر سگریٹ پیتا ہے، جو میرا بھائی، اس کے لیے تو بہت ہی نایاب نسخہ ہے نا، وہ لازمن کیجیے گا، کیونکہ تو بنا اس بلا سگریٹ سے جو تار بنتا ہے وہ کینسر، ہیپاٹائٹس سی، ٹھیک ہے، اور یہ جو پیلا یرکان ہے ہیپاٹائٹس اے بی سی تینوں میں سے کینسر کے مریض، ٹی بی کے مریض، شوگر کے مریض، بہت سی بیماریوں میں لاحق ہوتے ہیں. میرا پہلا نسخہ آپ یاد رکھیے گا، ریون چینی، کل میں نے آپ کو کہا تھا ریون چینی، سونڈ یعنی کہ ادرک، سوکھی ہوئی ادرک، ریون چینی اور میٹھا سوڈا. میں کہتی ہوں جو بھائی سگریٹ پیتے ہیں نا تو وہ بے مثال عمل ہے، بے مثال طریقہ ہے، وہ آپ کریں. وہ میرے والد صاحب پوری دنیا کے لوگوں کو دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب سعودی عرب بھی جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی جو عربی لوگ ہوتے ہیں ان کو وہ نسخہ خود بنا کر دیتے ہیں، ادھر سے لے کر جاتے ہیں وہاں دیتے ہیں. فی سبیل اللہ، ہم نے جو ایک اللہ کے نام پر فی سبیل اللہ ہم نے اپنے آپ کو کر دیا کہ ہم جو کام کریں گے اپنے رب کے نام پر کریں گے، اپنے رب کے لوگوں کے نام کریں گے، ان کی تکلیفوں کو ختم کریں گے. ہم نے کوشش کی اس بیڑے کو اٹھانے کی، آپ کا ہے کہ صدقہ جاریہ نسخے ہیں، آپ آگے پھیلائیں اور ایمان کی روشنی منور کریں، اور آپ بھی اس کا ثواب آپ کو بھی اللہ پاک فرمائے. اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن آن کریں تو میرے تمام ویڈیو آپ تک پہنچ جائے کرے گی. انشاءاللہ، اجازت دیں، اللہ حافظ.